السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. قابل الاحترام وذو القول الحيوي، بہت ہی مختصر بات کر پاؤں گا. میں خود بہت سخت بیماریوں اور تکلیف کے دور سے گزر رہا ہوں. چند منٹ بیٹھنا بھی یا تھوڑی دیر بیٹھنا میرے لیے بہت مشکل ہے، اور میں اسی لیے کچھ تاخیر سے آیا تھا کہ مجھے انتظار نہ کرنا پڑے. لیکن ہمارے یہاں کی روایات ایسی ہیں اور چونکہ لوگوں کو اطمینان ہے کہ یہ اسپتال کا جلسہ ہے، تو اگر کوئی زیادہ بیمار ہو جائے گا تو ہم اس کا علاج بھی کرتے ہیں. اور وَإِذَا مَرِضْتُ میں شاید ان لوگوں نے کچھ تبدیلی کی ہے. وَإِذَا أَمْرَضْنَاكَ فَنَحْنُ نَشْفِيكَ، شاید نیا ایڈیشن اب اس طرح چھپے گا. معاذ اللہ، میں پہلے بھی بہت کہہ چکا ہوں مگر آپ کٹر سنی لوگ ہیں، سنتے رہتے ہیں، کوئی عادت تبدیل نہیں کرتے. میری سمجھ میں آج تک نہیں آیا کہ جلسے کے درمیان قرآت قرآن کون سی حدیث سے ثابت ہے. ہو سکتا ہے میرا علم بہت کم ہے، وہ حدیث میں نے نہ پڑھی ہو. یہاں بڑے بڑے علماء بیٹھے ہیں، میری اصلاح کر دیں. یہ کب ثابت ہے کہ صحابہ کرام اللہ کے رسول کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں اور حضور کچھ بات فرما رہے ہیں، اور اس کے بعد کہا جائے کہ اب عبی بن کعب تشریف لائیں اور قرات قرآن فرمائیں؟ یہ پتہ نہیں کہاں سے یہ چیزیں ہمارے اندر آئیں. مجھے تو بالکل برداشت نہیں ہوتی. صاف جو چیز قرآن و سنت کے خلاف ہو اس میں خیر نہیں ہے. آپ کو برا لگے تو تین دفعہ درود شریف پڑھ لیجیے گا، غصہ کچھ ٹھنڈا ہو جائے گا. ہمارے علماء کو چاہیے کہ رواج پر نہ چلیں، اصلاح کریں. عملی قومیں باتوں میں وقت نہیں ضائع کرتی. مجھے ایک جلسہ بتا دیجیے جو آر ایس ایس نے کیا،
ایک جلسہ بتائیے، ہمارے ایک دن کے جلسے پورے ملک میں جو ہوتے ہیں، پورے عالم کی بات نہیں کر رہا ہوں، آر ایس ایس کے 100 سال کے جلسوں سے زیادہ ہیں. کام کرنے والی قومیں کچھ اور ہوتی ہیں، باتیں کرنے والی قومیں کچھ اور ہوتی ہیں، اور ہم دنیا میں سب سے زیادہ باتیں کرنے والی قوم بن چکے ہیں. ہمارے ملک کے ایک بہت بڑے لیڈر، نام نہیں لوں گا میں، ورنہ ان کی پارٹی کے لوگ ہوں گے تو میری کار میں پنکچر کر دیں گے. وہ لیڈر ایک دفعہ میرے پاس ہے، کہنے لگے نعمانی صاحب، میں اس وقت آپ سے کچھ راشٹری مسائل کے سلسلے میں بات کرنے نہیں آیا، ایک پرسنل ریکویسٹ لے کر آیا. میں حیران رہ گیا کہ وہ بہت بڑے لیڈر اور میں غریب مولوی. میں نے کہا فرمائیے کیا بات ہے. کہنے لگے آپ اپنا یا اپنے جیسے کسی کا ایک پھیپھڑا مجھے دلوا دیجیے. پھیپھڑا سمجھتے ہیں؟ کیا کریں گے آپ اس کا؟ کہنے لگے آپ لوگوں کے پاس جو پھیپھڑے ہیں رات رات بھر تقریر کرتے ہیں اور سانس نہیں کھولتی، اور ہم آدھے گھنٹے کی تقریر میں بھاشا کے بعد حالت خراب ہو جاتا. یہ ہے لوگوں کا ہمارے بارے میں تبصرہ. کہتی ہے تجھے خلق خدا غائبانہ کیا. آپ ہمارے جلسوں سے لوگ ڈرتے نہیں ہیں، لوگ مذاق اڑاتے ہیں. میں چونکہ سب قوموں سے ملتا ہوں، سب قوموں کے لیڈروں سے میری بہت اچھے تعلقات اور ملاقاتیں رہتی ہیں، اور کبھی کبھی وہ کھل کر بات کرتے ہیں. کہتے ہیں خدا کے لیے اپنی قوم کے لوگوں کو سمجھائیے کہ بولا کم کریں، جلسے کم کیا کریں، زمینی محنتیں بڑھائیں. خدا جانے کب یہ تبدیلی ہمارے اندر آئی. میں نے ایک آیت پڑھی تھی، آیت کا حصہ پڑھا تھا، عسى ان تکرہوا شیئا وهو خیر لکم. ہو سکتا ہے کہ چیز تم کو اچھی نہ لگے، بہت بری لگے، ناپسند ہو، مگر وہ تمہارے لیے مفید ثابت ہو. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی چیز تم کو بہت اچھی لگے اور وہ تمہارے لیے نقصان دہ اور بری ثابت. واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے. جب اس ملک کی آزادی کے سلسلے میں قربانی دینے والوں نے قربانیاں دی تھیں تو ان کو ایک امید تھی، ان سے ایک وعدہ کیا گیا تھا اور پورا یقین دلایا گیا تھا، اور وہ وعدہ یہ تھا کہ ہم اس ملک کو ویلفیئر اسٹیٹ بنائیں گے. ویلفیئر اسٹیٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ملک کے تمام شہریوں کی تمام بنیادی ضروریات کی 100% ذمہ داری ملک کو چلانے والی سرکار کی ہوگی. بنیادی تعلیم، بنیادی ایجوکیشن ہر شہری کی بنیادی ضرورت ہے. وعدہ کیا گیا تھا کہ 100% بھارت کے شہریوں کو، ہر بچے کو، ہر بچی کو ضروری تعلیم ملے گی. تعلیم امیروں کے بچوں ہی تک محدود نہیں رہے گی،
برابری والا سماج ہم قائم کریں گے اس کے لیے ہم کو آزادی چاہیے ملک کے تمام شہریوں کو علاج معالجے کی یکساں سہولت حاصل ہو ہر غریب سے غریب مریض کو وہی شاندار علاج ملے گا جو کسی امیر کو مل سکتا ہوگا امیر اور غریب کے درمیان شہری اور دیہاتی کے درمیان کوئی فرق نہیں ہوگا تعلیم صحت جان مال عزت و آبرو کی حفاظت یہ بنیادی چیزیں ہیں جن کی سرکار ضمانت لے گی اور سب کو ملے گی اس بات کو کا یقین دلایا گیا اسی لیے لوگوں نے آزادی کی عظیم جد و جہد میں تن من دھن لگا دیا اور دستور جب بنا ملک کا تو اس میں کچھ رہنما اصول لکھے گئے جس کو دستور کی انگریزی زبان میں ڈائریکٹو پرنسپلز کہتے ہیں رہنما اصولوں میں لکھا گیا کہ ملک کی معاشی پالیسی ایسی بنائیں گے کہ امیر اور غریب کے درمیان کچھ زیادہ فرق نہ رہے اس میں لکھا گیا کہ تعلیم اور صحت جیسی بنیادی ضرورتیں بھارت کے ہر ناگرک کو حاصل ہوں گی جو علاج کی سہولت کسی لکھ پتی کروڑ پتی کو ملے گی وہی علاج کی سہولت ایک غریب کسان کے بیٹے کو بھی ملے گی یہ دستور میں لکھا گیا جتنا ہم سب جانتے ہیں کہ بہت سے وعدوں کی طرح یہ وعدے بھی پورے نہیں کیے گئے تعلیم کا نظام بھی ایسا بنتا چلا گیا کہ صرف امیروں کے بچوں اور بچیوں کو بہت اعلیٰ تعلیم مل سکتی غریبوں کے بچوں اور بچیوں کو وہ تعلیم بالکل نہیں مل سکتی یہ تو اللہ نے مدرسوں کا جو نظام اس ملک میں چلوایا مدرسوں کے نظام کا ایک بہت بڑا پہلو یہ ہے کہ مدرسوں کے نظام کے اندر امیر اور غریب بچے کی کا کوئی فرق نہیں اس فرق کو دستور ہند میں جو بیان کیا گیا تھا ملک کی سرکاروں نے تو نہیں مٹایا لیکن مدرسوں اور مکتبوں نے مٹا دیا غریب سے غریب بچہ غریب سے غریب گھرانے کا طالب علم وہ قرآن و حدیث کا اور علوم دینیہ کا بہت بڑا ماہر بن کے نکلتا ہے کبھی زندگی میں مدرسے کی تعلیم کے دوران اس کو ایک دن بھی اپنی غربت کا احساس نہیں ہوتا اسے اس کا بالکل احساس نہیں ہوتا کہ میرے کلاس کے میرے درجے کے جو امیر بچے ہیں ان کو کوئی اور تعلیم مل رہی ہے اور مجھے وہ تعلیم نہیں مل پا رہی یہ خیال کبھی کسی مدرسے اور مکتب کے بچے کے ذہن میں نہیں آتا کوئی کہنا چاہے تو کہہ سکتا ہے کہ آزادی سے پہلے جو وعدے کیے گئے تھے سرکار نے تو پورے نہیں کیے لیکن غریب مسلمانوں نے اپنے مدرسوں اور مکتبوں کی پالیسیوں کے ذریعے سے اس وعدے کو 100% پورا کیا
ये मदरसे सरकार से एक पैसा भी नहीं लेते, सरकार पर बोझ नहीं बनते, और ये इस जज्बे से करते हैं कि उनको पता है कि मुल्क की आबादी बहुत है, सरकार पर बहुत बड़ा बोझ है। तो मदरसे और मकतब के लोग ये कहते हैं सरकारों को कि हम आपका जितना बोझ बांट सकते हैं बांट रहे हैं, ताकि बड़ी आबादी के बड़े हिस्से को हम तालीम दे दें, बाकियों की आप फिक्र कर लीजिए, उनको गरीब और अमीर के फर्क के बगैर अच्छी तालीम दिला दीजिए। मदरसों और मकतबों के जरिए से बच्चों की तालीम की जरूरत पूरी हो रही हो, हम में से कोई ये नहीं कहता। हम सब सिर्फ इतना कहने की हिम्मत कर सकते हैं कि मुट्ठी भर आटे के चंदे के जरिए और एक एक रुपया और दो दो रुपए के चंदे के जरिए और आम मुसलमानों की ज़कात, सदकात और आफियात के जरिए हम जितना काम तालीमी मैदान में कर सकते हैं वो कर रहे हैं। अपनी हुकूमतों और सरकारों से ये उम्मीद करते हैं कि आपके पास बहुत बड़ा बजट है, खरबों डॉलर की आपकी आमदनी, और हम सब आपको टैक्स अदा करते हैं। हो सकता है यहां बैठे हुए हमारे आम भाई ये सोच रहे हो कि हम गरीब लोग हैं, हम कहां टैक्स अदा करते हैं। मैं उस इनकम टैक्स की बात नहीं कर रहा हूं जिसको लोग उस वक्त अदा करते हैं या करने पर मजबूर होते हैं जब उनके पास सालाना इतनी बचत होती है या इतनी आमदनी होती है। मैं उस टैक्स की बात नहीं कर रहा हूं, मैं उस टैक्स की बात कर रहा हूं कि जो आप जब माचिस की डिबिया खरीदते हैं तो उसकी जो कीमत अदा करते हैं उसमें भी दो चार पैसे टैक्स के तौर पर हुकूमत को जाते हैं, वो माचिस बनाने वाली कंपनी को नहीं जाते। आप एक जोड़ी मोजा खरीदते हैं, आप एक चप्पल और जूते खरीदते हैं, आप एक मामूली से मामूली चीज खरीदते हैं, आप दवा की दो गोलियां खरीदते हैं, उसमें भी टैक्स होता है, वो टैक्स सरकार को जाता है। इस तरह अरबों डॉलर की सरकार की आमदनी है, उसके बाद अलग से जो टैक्स है वो अलग, इनकम टैक्स अलग, सेल टैक्स अलग, रोड टैक्स अलग, और अल्लाह जाने और कौन कौन से टैक्सेस। अगर मैं ज्यादा टैक्सेस गिनाऊंगा तो कोई सरकारी ऑफिसर यहाँ बैठा होगा तो वो कहेगा कि अल्लाह भला करे एक नया टैक्स याद दिला दिया इन्होंने, ये तो हम बोले गए थे। जैसे सुना है हकीम उल उम्मत हज़रत अक़दस सांदी रहमतुल्लाह अलैह ने रसूम व बिदआत से मुस्लिम मुआशरे को पाक साफ करने के लिए किताब लिखी इस्लाहुर रसूम, वो किसी बड़ी अम्मा के हाथ में लगी, और बड़ी बी ने वो किताब पढ़ी, बड़े दिल से दुआ दी और कहा अल्लाह इस मौलवी को खुश रखे, इसने तो बहुत सी वो रस्में बता दी जो हमको मालूम ही नहीं थी। किताब लिखी गई थी रस्में छुड़ाने के लिए, और बड़ी बी ने मौलवी को ये दुआ दी कि कई रस्में वो मालूम हो गई इस किताब के जरिए जो ना हमको महके में मालूम हुई ना ससुराल में मालूम। तो ऐसा ना हो कि मैं टैक्सेस गिनाऊं और उस बुढ़िया की तरह कोई सरकारी कर्मचारी सोचे कि भाई ये तो टैक्सेस हम जानते ही नहीं, इसको भी लेना पड़ेगा।
इतनी आमदनी है हुकूमत की जगत करप्शन ना हो, और काश के कभी वो एक दिन ऐसा आ जाए जो करप्शन के बगैर हमको देखने को मिल जाए। अगर बेईमानी ना हो, अगर लूट खसोट ना हो, अगर देश की मोहब्बत और वाकई देश की तरक्की की सच्ची ख्वाहिश हो, अगर वाकई देशवासियों की जिंदगी को ऊपर उठाना सरकारों को मकसूद हो, तो इतनी आमदनी है कि हमारा मुल्क चंद सालों के अंदर दुनिया का सबसे खुशहाल मुल्क बन जाए। इतनी आमदनी, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा। मुल्क में इलाज महंगे से महंगा होता जा रहा है। गरीब मरीज को अच्छा इलाज नहीं मिल पा रहा। गरीब मरीज बच्चे को, गरीब लड़के लड़की को अच्छी तालीम नहीं मिल पा रही। अब मैं इसको सामने रखकर वो आयत पढ़ी थी कि ऐसा अंतक रहू शय हुआ कई हो गया। अगर ये सूरत हाल है, और वाकई ये सूरत हाल है, कि सरकार ने जो वादा किया था दस्तूर में जिसका जिक्र किया गया, वो वादा पूरा नहीं कर रहे, तो ठीक है उनको ये याद दिलाना जिस जिस तरीके से मुनासिब हो, याद दिलाया जाए, एहतजाज किया जाए, प्रोटेस्ट किया जाए, मुतालबे किए जाएं, मेमोरेंडम दिए जाएं, ये सब काम वो लोग करें जो इस मैदान के शह सवार हैं। मैं तो इस वक्त कुछ और बात कहना चाहता हूं। सरकारों के इस निकम्मेपन ने, सरकारों की इस वादा खिलाफी ने, मेरे अल्फाज पर गौर कीजिएगा, इस निकम्मेपन ने, इस वादा खिलाफी ने हमें और आपको एक जबरदस्त मौका दे दिया, और मौका ये दिया कि हम ये सोचें कि हम रहमतुल लिल आलमीन के उम्मती हैं। अब हम अपने इस मुल्क के गरीब बच्चों को भी अच्छे से अच्छी तालीम दिलाएंगे, अपने माल जमा करके, अपने चंदे के जरिए, अपने तआवुन के जरिए। अब हम अपने शहर, अपने ज़िले, अपने आस पड़ोस के बीमारों को अच्छे से अच्छा इलाज करवाएंगे, अपना माल कुर्बान करके। हम खुद करेंगे, हम अपने पैरों पर खुद खड़े होंगे, हम बिना किसी फर्क और भेदभाव के, धर्म, जात, नस्ल, जुबान, इलाका, किसी चीज़ के फर्क के बगैर हम हर मरीज का अच्छे से अच्छा इलाज कम से कम दामों में, या मुमकिन हो तो एक हद तक बगैर किसी कीमत के, हम अपनी जेब से माल कुर्बान करके हम करेंगे। इस खला को हम पुर करेंगे, इस कमी को हम दूर करेंगे। आप सोचिए कि कितना जबरदस्त मौका अल्लाह ने भारत के मुसलमानों को दिया है। अगला तस्वीर का एक मुस्बत रुख देखने की आदत डालिए। एक रुख यह है कि सरकार अपना फर्ज अदा नहीं कर रही, सरकार गरीबों का इलाज नहीं करवा रही, सरकार गरीब बच्चों को तालीम नहीं दे रही, सरकारी अस्पतालों में सही तवज्जो नहीं दी जा रही, सही इलाज नहीं हो पा रहा। जिस तादाद में अस्पताल होने चाहिए नहीं खुल पाए अब तक, अस्पतालों में जिस तरह की सहूलतें मिलनी चाहिए नहीं मिल पाए, जो सहूलतें अमीरों को मिल जाती हैं वो गरीबों को नहीं मिलती। अब इस सूरत हाल पर आप तंकीद करें, मलामत करें, एहतजाज करें, ये भी ठीक है, ये वो लोग करें जो इस लाइन के माहिर और रहनुमा हैं। तस्वीर का दूसरा पहलू ये है, वो तस्वीर का दूसरा पहलू ये है कि जब ये काम सरकार नहीं कर रही तो हम तो इंसानियत के खिदमत गुजार हैं,
ہم تو رحمت دو عالم کے امتی ہیں، ہم خود اپنے پیسے پیسے جمع کر کے اپنے علاقے کے اندر اسپتال کھولیں گے، ایسے اسپتال اور اسپتالوں کا ایسا نظام چلائیں گے جہاں غریبوں کو علاج وہی میسر آئے جو امیروں کو میسر آتا ہے. ہم غریبوں کو مفت یا بہت سستا علاج دیں گے، امیروں سے پیسے چارج کریں گے اور اس پیسے کو صرف کما کر اپنی جیب میں نہیں ڈالیں گے بلکہ اسی پیسے کو اسی اسپتال کے غریب مریضوں کے علاج پر خرچ کریں گے. ہر نبی کا کام کرنے کا طریقہ الگ ہوتا ہے. اب یہ جو بات میں کہہ رہا ہوں یہ اسی سے جڑی ہوئی ہے، بہت دھیان سے سنیے گا. ہر نبی کا اپنی قوم میں کام کرنے کا طریقہ الگ ہوتا ہے. اور اللہ نے اسی لیے تمام منتخب نبیوں کے تجربات، ان کے واقعات اور ان کے نتیجے قرآن میں ہمارے سامنے رکھے اور سب کا مجموعہ بنا دیا خاتم النبیین سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حسن یوسف، دم عیسیٰ، ید بیضہ داری. حسن یوسف، دم عیسیٰ، ید بیضہ داری، آنچ خوباں ہم دارن تو تنہا داری. اب ایک ملک ملا تھا یوسف علیہ السلام میں. ایک نبی کا کام کرنے کا طریقہ اور اس کا نتیجہ سنانا چاہتا ہوں. کام کرنے کا صرف ایک ہی طریقہ نبیوں کا طریقہ نہیں ہوتا، کام کرنے کے الگ الگ بہت سے طریقے ہیں جو الگ الگ نبیوں نے اپنے اپنے دور میں اللہ کے رہنمائی میں اختیار کیے. یوسف علیہ السلام کو جو ملک ملا، جو قوم ملی، جو زمانہ ملا، جو دور ملا، وہ دور تھا جس میں کہ وہ ملک ایک بھکمری اور غذائی بحران کے کنارے پہنچ گیا تھا، کنگال پر کھڑا تھا. ایک ایسا سوکھا، ایک ایسا فوڈ کرائسس، ایک ایسا غذائی بحران اس ملک میں آنے والا تھا کہ لاکھوں لوگ یقیناً فاقوں کا شکار ہو کر مرتے، یقینی طور پر یہ ہونے والا تھا. ٹھیک اسی موقع پر، اس دور کے شروع ہونے سے چند مہینے یا چند سال پہلے، اللہ نے اس ملک میں کام کرنے کا ایک موقع اور ایک با اختیار پوزیشن یوسف علیہ السلام کو عطا کر دی. یوسف علیہ السلام اس ملک کے وزیر اعظم بن گئے. سوچئے ذرا، عجیب و غریب اللہ تعالیٰ کی حکمت عملی. کہاں سے اٹھا کر اللہ لائے یوسف علیہ السلام کو؟ فلسطین میں پیدا ہوئے، وہیں رہتے تھے، نبیوں کے گھرانے میں تھے. یوسف علیہ السلام کے والد بھی پیغمبر، یوسف علیہ السلام کے دادا حضرت اسحاق بھی پیغمبر، ان کے پر دادا حضرت ابراہیم علیہ السلام نبی و رسول. بہت پاکیزہ ماحول تھا جس میں یوسف علیہ السلام کی زندگی گزر رہی تھی، لیکن اللہ نے یوسف کو چنا تھا دنیا کی سب سے بڑی طاقت سپر پاور کے اندر ایک زبردست، خوبصورت، پرامن انقلاب لانے کے. اب اللہ جب کسی کو چنتا ہے تو اللہ کی جو پلاننگ ہوتی ہے، اللہ کی جو حکمت عملی ہوتی ہے، وہ اتنی پر اسرار اور عجیب و غریب ہوتی ہے کہ کوئی بھی ایک دن پہلے تک سمجھ ہی نہیں سکتا
इस पूरे प्रोसेस का क्लाइमेक्स क्या होने वाला है, इसका अंजाम क्या होने वाला है, अब फिलिस्तीन से मिस्र कैसे आते हैं यूसुफ अलैहिस्सलाम, इंकलाब लाना था मिस्र में, तब्दीली लानी थी मिस्र में, इसलिए कि जुल्म का मरकज बन गया था मिस्र। जहां जुल्म का जो मरकज बनता है उसी को इंसाफ का मरकज बनाया जाता है। मेरे इशारों को समझिएगा। जब वक्त आ गया कि जुल्म के मरकज मिस्र को इंसाफ का आलमी मरकज बनाया जाए, तो उसके लिए अल्लाह ने खामोशी से इंतखाब कर लिया एक नौजवान बच्चे का कि इसको बड़ा करके और मुख्तलिफ तरीके से ट्रेन करके, तरबियत से गुजार कर, इसके जरिए मिस्र में वो ज़बरदस्त पुरअमन सालेह तब्दीली, वो पीसफुल इनकलाब इसके जरिए लाऊंगा, अल्लाह ने तय फरमाया। चुनाचे यूसुफ के भाइयों के दिल में एक जलन पैदा हुई, क्योंकि यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने कैरेक्टर की वजह से, अपनी आदत की वजह से, अपने अदब और मैनर्स की वजह से अपने वालिद के सबसे चहीते बेटे थे, और जो बेटे थे उनके वो जरा दूसरे किस्म के थे। तो वालिद उनके जो थे वो सबसे ज्यादा प्यार अपने छोटे बेटे से करते थे। अब उन भाइयों के दिल में जलन पैदा हुई कि अब्बा जो हैं वो सबसे ज्यादा इसी को चाहते हैं। तो उन्होंने आपस में मशवरा करके ये तय किया कि जब तक ये रहेगा हमारी तरफ अब्बा की तवज्जो नहीं हो पाएगी, इसको रास्ते से हटाना पड़ेगा। चुनाचे रास्ते से हटाने की उन्होंने कोशिश कर डाली और एक अंधे कुएं में जाकर ढकेल के चले आए। उन्होंने खबर थी कि ये जो कुछ वो कर रहे हैं अगर के गुनाह के तौर पर कर रहे हैं अपने तौर पर, मगर वो अल्लाह की प्लानिंग के तहत हो रहा है। अब वो बच्चा कुएं में डाल दिया गया। बड़े इत्मीनान से घर वापस आ गए कि खस कम जहां पाक यूसुफ की मॉब लिंचिंग कर दी हमने, हो गया किस्सा पार। अब क्या हुआ, एक काफिला गुजर रहा था मिस्र का कारोबार करके, उनके पास पानी खत्म हो गया, तो उस काफिले का जो जिम्मेदार था पानी लाने का, उससे कहा गया कि जाओ तलाश करो, कहीं तुमको कोई कुआं नजर आए तो पानी लेकर आओ। वो शख्स गया और ठीक उसी कुएं के पास पहुंचा जिसके अंदर पड़े हुए थे यूसुफ अलैहिस्सलाम। आगे बढ़ने से पहले ये सोचिए कि उसी जगह पर पानी क्यों खत्म हुआ, ये इत्तेफाक से हुआ या अल्लाह की प्लानिंग से हुआ। वहीं पानी खत्म हुआ, वहीं उन्होंने अपने आदमी को भेजा। अब दूसरी बात ये सोचिए कि वो उसी कुएं के पास क्यों पहुंचे, इत्तेफाक से हो गया या अल्लाह की प्लानिंग से हुआ। अल्लाह की कायनात में कोई चीज इत्तेफाक से नहीं होती। अब जो पानी तलाश करते हुए वहां पहुंचे वो लोग और उन्होंने पानी के लिए नीचे कुएं में झांका, तो पानी के बजाय एक बड़ा खूबसूरत और निहार नौजवान अंदर नजर आया। मारे खुशी के उनकी तो अजीब हालत हो गई, या बुशरा हादा गुलाम, अरे आग लेने आए थे पैगंबरी मिल गई, पानी लेने आए थे ये तो बेहतरीन, मारे गनीमत मिल गया। निकाला उन्होंने ये सोचा, ले गए ले जाकर उन्होंने गुलामों की मंडी में उसको बेच दिया। मैं बहुत मुख्तसर करके कहने की कोशिश कर रहा हूं,
تاکہ اصل بات جو کہنا چاہتا ہوں وہ رہ نہ جائے. اب جس وقت یہ غلاموں کی منڈی میں خریدار کے انتظار میں بیچارے غلاموں کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, اسی وقت مصر کے گورنر نے یہ طے کیا کہ بھائی مجھے ایک محل میں ایک بڑے سلیقہ مند خدمت گزار کی ضرورت ہے. میں خود جاتا ہوں مارکیٹ اور میں بازار جا کر کسی اچھے سے نوکر کو خدمت گزار کو چھانٹ کر لے کر آؤں گا. کبھی آپ نے سنا ہے کہ بادشاہ یا وزیر اعظم بازار میں خریداری کے لیے خود جاتا ہوں؟ مگر یہ جو ہو رہا ہے وہ اللہ کی پلاننگ سے ہو رہا ہے. آج بھی جو ہو رہا ہے وہ اللہ کی پلاننگ سے ہو رہا ہے. میری اصل منشا کو سمجھتے رہنا, خالی مصر و فلسطین میں گھومتے مت رہو, بار بار بیچ میں احمد آباد بھی آؤ, پٹن شریف بھی آؤ, گجرات شریف بھی آؤ. لانا مجھ کو یہی ہے, مصر سے بہت جلدی واپس آئیں گے ہم اپنے بھارت میں. وزیر اعظم صاحب خود پہنچے اور وہ تو نظر ڈال رہے تھے میرے پرسنل اسٹاف کے لیے کون سا غلام مناسب ہے, میری بیگم کی خدمت کے لیے کون سا مناسب ہے. تو یہ نظر آیا تو سورت سے لڑکا سلیقہ مند مہذب, وہ فوراً سمجھ گیا وزیر اعظم. وزیر اعظم کوئی کم عقل آدمی نہیں ہوا کرتا تھا, پر دوڑ گیا. زمانے کے فیشن بدلتے ہیں, اختیار ہے لوگ. تو وہ وزیر اعظم اتنا سمجھدار تھا کہ وہ فوراً سمجھ گیا کہ یہ لڑکا بالکل فٹ ہے, اس کو آداب آتے ہیں, مہذب ہے, گنوار قسم کا نہیں ہے. اسی کو خریدا اور لے گیا اپنے محل. اور مزید دلچسپ بات, سیدھے محل میں لے جا کر اپنی بیگم سے تعارف کرایا. ہر وزیر اعظم ایسا تو نہیں ہوتا کہ رابطہ نہ کر پائے. تو اس نے اپنی وزیر اعظم سے جا کر کہا, بیوی سے جا کر کہا, اکرمی مسوا عسى ان ينفعنا او نتخذه ولدا. دیکھو یہ لڑکا, یہ سرونٹ, یہ نوکر, یہ ایک میڈ بوائے, اس کو ذرا بہت عزت کے ساتھ رکھنا, اس کو عام نوکروں کے ساتھ مت رکھنا, اس کو سرونٹ کوارٹر میں مت رکھنا. اکرمی مسوا عسى ان ينفعنا او نتخذه ولدا, یہ ہمارے کام آئے گا اور کیا پتا آگے چل کر ہم اس کو اپنا بیٹا ہی بنا لیں. اس وزیر اعظم کے بھی کوئی اولاد نہیں تھی. پتہ نہیں یہ وزیر اعظموں کی قسمت ایسی کیوں ہوتی ہے. ہم سمجھتے تھے یہ بات کے دور کا دم کا رواج, لیکن قرآن کی گواہی ہے کہ نہیں, پہلے سے چلا اللہ تمہیں کبھی وزیر اعظم نہ بنا, خود آمین نہیں کہہ رہا. اتنے سمجھدار لوگ ہیں کہ اس دعا پر ایک نے بھی آمین نہیں. لگتا ہے سب کی تمنا ہے, چوبیس گھنٹے کے لیے بن جائے. اب بیگم نے کہا کہ بہت شاہ آپ کا حکم ہے, اکرمی مسوا ایسا انسان, ہو سکتا ہے یہ ہمارے کام آ جائے. اب نتخذ ہو ولدا, یا ہم اس کو ہی اپنا بیٹا بنا لیں. یہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی تقدیر کے نتیجے میں ہو رہا ہے. یہ میں سمجھانا چاہ رہا ہوں, اللہ کسی شور مچائے بغیر پردے کے پیچھے سے اپنا کام کرتا رہتا ہے, آج بھی کر رہا ہے.
یہ الگ بات ہے جب اللہ کے طرز عمل کو اللہ کے چلائے ہوئے پہیے کو دیکھ نہیں پاتے سمجھ نہیں پاتے کہ یہ کیا ہو رہا ہے ہمیشہ حالات کا وہی رخ ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں یا سمجھنے لگتے ہیں جو میڈیا ہم کو دکھاتا ہے حالات کا وہ رخ اکثر صحیح نہیں ہوتا جو میڈیا ہمیں دکھاتا ہے حالات کا صرف وہ رخ صحیح ثابت ہوتا ہے جو قرآن ہم کو دکھاتا ہے اب بیگم صاحب اس نوجوان لڑکے پر دیوانی ہو گئی اور طرح طرح سے اس کو برائی میں پھنسانے کی کوشش کرنے لگی یوسف علیہ السلام نے اللہ کی مدد مانگی کہ اللہ مجھے بچائیے میں نہیں بچ سکتا آپ جب تک نہیں بچائیں گے میں گناہ سے خود نہیں بچ پاؤں گا معاذ اللہ انہوں نے اللہ سے پناہ مانگی اللہ سے مدد مانگی وہ رنگے ہاتھوں بیگم صاحب پکڑ لی گئی تھی اور یہ بات ثابت ہو گئی تھی کہ یوسف نے کوئی چھیڑ چھاڑ نہیں کی تھی ساری شرارت خود بیگم صاحب کی تھی اور یہ خبر پھیل گئی عورتوں کے ذریعے اسی لیے تجربے کاروں کا کہنا ہے کہ جس خبر کو پھیلانا ہو آپ خود ہی سمجھ گئے تو میں جملہ پورا کیوں کروں اور ساتھ میں یہ بھی عورتوں سے کہہ دینا چاہیے کہ یہ کسی کو بتانا مت تو وہ عورت اپنی سہیلی سے یہی کہہ کے بتائے گی کہ تم میری ڈیئرسٹ فرینڈ ہو بیسٹ فرینڈ ہو اس لیے میں تم کو بتا رہی ہوں کسی اور کو مت بتا عورتوں کے ذریعے یہ خبر ملک میں پھیل گئی قرآن کہہ رہا ہے اب مسئلہ یہ پیش آ گیا اس مصر کے وزیر اعظم کے سامنے کہ اگر میں نے یوسف کو جیل میں نہ بھیجا تو عوام یہ یقین کر لیں گے کہ اصل بدماشی بیگم کی تھی یوسف بے گناہ تھی صرف اس لیے جانتے ہوئے کہ یوسف بے گناہ ہیں یوسف کو جیل میں ڈال دیا گیا بے گناہوں کو جیل میں ڈالنے کا رواج بھی نیا نہیں تاریخ اپنے آپ کو دہراتی رہتی اب یوسف جیل میں چھوڑتے ہیں اللہ کے ہر فیصلے کے پیچھے حکمتیں ہوتی ہیں کیوں جیل میں بھیجے گئے سب سے پہلے کنویں میں کیوں ڈالے گئے کیا اللہ بچا نہیں سکتا تھا کیا یوسف کے دلوں سے اس برے خیال کو یوسف کے بھائیوں کے دلوں سے اس برے خیال کو نکال نہیں سکتا تھا پھر یوسف کنویں سے نکل کر بیچے کیوں گئے غلاموں کی طرح کیوں بچنے دیا اللہ نے اور پھر وہ مصر کے گورنر کے گھر میں کیوں گئے ذرا سوچنے کی عادت ڈالیں اور ہمارے علماء قرآن کی گہرائیوں کو سادہ لفظوں میں عوام کے سامنے رکھیں بات یہ ہے کہ یوسف علیہ السلام سے ایک ملک میں بہت بڑا انقلاب برپا کروانا تھا اس کو ذرا غور سے سنو میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ میں سے اکثر نوجوانوں بہت بڑا انقلاب یوسف علیہ السلام سے بہت بڑا پریورتن بہت بڑی تبدیلی اس ملک میں لانا اللہ طے کر چکا تھا ایک ایسی تبدیلی
जिससे सारे देशवासियों को सुकून मिले, अमन मिले, इंसाफ मिले, शांति मिले, रिजा मिले, पानी मिले, दवा मिले। एक ऐसा इंकलाब जो रहबर ला सकता है, जो लीडर ऐसा इंकलाब ला सकता है, उसको कई तरह के हालात से गुजरा हुआ होना चाहिए, उसको बहुत तरबियत याफ्ता होना चाहिए। यूसुफ अलैहिस्सलाम पल रहे थे पैगंबरों के घर में, पैगंबरों के खानदान में, उन्हें क्या मालूम कि समाज में कितनी बुराइयां फैली हुई हैं। अब यूसुफ अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने शुरू से वो तरबियत दिलवाने का फैसला फरमाया और वहां से निकलवाया, निकलवा कर उनको कुएं में डलवाया। वो इज्जत की जिंदगी गुजारते थे, सुकून की जिंदगी गुजारते थे, शहजादों की तरह जिंदगी गुजारते थे। वहां से ले जाकर उनको कुएं में डलवाया, कुएं से निकलवा कर बाजार में बिकवाया, बाजार में बिकवा कर महल में रखा। वजीर आजम के महल में रखने का क्या फायदा हुआ? यूसुफ अलैहिस्सलाम को हुक्मरानी का तौर तरीका करीब से देखने का मौका मिला। हुकूमत चलाना कैसे होता है, हुक्काम मेहमानों का इस्तकबाल कैसे करते हैं, हुक्काम मुआहदे कैसे करते हैं, हुक्काम दूसरे मुल्कों के या शहरों के जिम्मेदारों से बातें कैसे करते हैं, ये सब करीब से रहकर यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखने का मौका मिला। इसलिए कि वो गवर्नर के घर में रहे, उसके महल में रहे, वजीर आजम के महल में रहे, सब कुछ देखा। क्योंकि जाहिर है कि जब तक इंसान इन सब चीजों को करीब से न देखे, वो किसी मुल्क का शानदार कामयाब हुक्मरानी बन सके। जब ये तरबियत मुकम्मल हो गई, 5 स्टार किस्म की तरबियत, आदाब हुक्मरानी वाली तरबियत, तब दूसरी तरबियत की जरूरत थी कि अगर ये सीधे इस हुकूमती महल से निकलकर हुक्मरान बन जाएंगे तो ये तो समाज को जानते ही नहीं। समाज में क्रिमिनल कितने हैं, मुजरिम कितने हैं, चोर और डाकू कितने हैं, झूठ बोलने वाले कितने हैं, इज्जतें लूटने वाले कितने हैं, समाज की जो अच्छी खासी बड़ी आबादी है वो किस कैरेक्टर की है। तो तरबियत का दूसरा पहलू मुकम्मल करने के लिए अल्लाह ने यह फैसला फरमाया कि इस तरबियत के लिए चिल्ला 3 चिल्ले काफी नहीं है, इस तरबियत के लिए 8-9 साल जेल में रखना पड़ेगा। जेल में जो लोग भेजे जा रहे हैं, हो सकता है वो अल्लाह की मसलहत के तहत तरबियत दिलवाने के लिए भेजे जा रहे हो। ये सुनकर लोग डर गए। मैं तश्कील नहीं करूंगा आपकी कौन तैयार है जेल जाने के लिए, लेकिन तश्कील की जरूरत भी नहीं है। नाम तो कहीं और लिखे जाते हैं और बड़े खुशनसीब होते हैं वो लोग जो तमाम तक बेगुनाही और मुल्क की खैरखाही के बावजूद झूठे इल्जाम के तहत यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरह तरबियत के मकसद से जेल में भेजे जाते हैं। अब जब यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल में गए तो उनको एक नई दुनिया मिली। वो दुनिया उनको अपने फलस्तीन में बुजुर्गों के घराने में और माहौल में नहीं मिली थी, वो दुनिया उनको मिस्र के गवर्नर के महल में नहीं मिली थी। अब इस दुनिया को देखना भी जरूरी था, उनको समाज को सुधारना था, उनको समाज के मसाइल की तह में जाना था। और उन्होंने जेल में रहकर इतनी गहराई के साथ जेल के साथियों को देखा होगा, उनकी कमजोरियों को पढ़ा होगा, समाज के अंदर होने वाले जुल्म, ना बराबरी और उसके नतीजे में फैलने वाली
غربت اور جہالت کو دکھے دل سے محسوس کیا ہوگا اور درزمند دل رکھنے والے یوسف نے دل دل میں کتنی دعا مانگی ہوگی اے خدا میں آپ کو اپنے باپ کا واسطہ دیتا ہوں اپنے دادا یا حضرت اسحاق کا اور اپنے پردادا حضرت ابراہیم کا واسطہ دیتا ہوں آپ مجھے سماج کی اصلاح کا موقع عنایت کرنا سماج کی خدمت کا موقع عنایت کرنا دونوں طرح کی تربیتوں کو پام دینے کے بعد تب اللہ تعالیٰ نے ان کو اب جیل سے نکالنا اور نکال کر سماج کی خدمت کا ایک موقع دینے کا فیصلہ فرمایا اور کیسے وہ بھی عجیب ہو گئی بادشاہ نے خواب دیکھا وزیر اعظم کا تذکرہ نہیں کر رہا ہوں لوگوں کے ذہن پر وزیر اعظم سوار ہوتے ہیں لیکن یہاں میں تذکرہ کر رہا ہوں بادشاہ کا اور بادشاہ نے خواب دیکھا اور اس نے بڑے بڑے پنڈتوں کو بلا کر اس خواب کی تعبیر پوچھی مگر کوئی بتا نہ سکا اور یہی کہہ کے ٹالنے کی کوشش کی کہ حضور کچھ پیٹ خراب ہوگا جہاں بنا آپ کا جب پیٹ خراب ہوتا ہے تو الٹے سیدھے خواب دکھائی پڑتے ہیں اضغاث و احلام وما نحن بتاویل الاحلام بعالمین یہ کوئی بامقصد معنی خیز قسم کا خواب نہیں ہے یہ الٹا سیدھا خواب ہے بہت سے لوگ ہمارے بزرگوں کو بھی خواب اگر سناتے وہ ہر جملات کو خواب دیکھتے اور نیت کر کے لیٹتے ہیں کہ نیت کرتا ہوں میں ایک نیا جھوٹا خواب دیکھوں اور اکثر جب مجھے کوئی ایسا خواب سناتا ہے تو میں کہتا ہوں بھائی خمیر جوارش جالینوس صبح شام کھایا کرو اور مقویے معدے کا استعمال کرو گیسز بہت جھڑ رہے ہیں دماغ ہر شخص کو خواب دکھ رہا ہے کوئی امام مہدی کو دیکھ رہا ہے کوئی پتہ نہیں کس کو دیکھ رہا ہے نماز کا پتہ نہیں ہے اور امام مہدی سے مسافہ ہو رہا ہے ارے اپنی بیوی کے سوا کسی اور کو بیوقوف بنانے کی غلطی مت کیا کرو اس کو تو تم روز بیوقوف بناتے ہو بیچاری اسی لیے عورتوں کا یہاں انتظام بھی نہیں کیا گیا بہت سمجھدار ہیں منتظر بھی وہ جانتے ہیں کہ یہ خبر لے گا اور یہ عورتوں کا بہت بڑا وکیل اور ترجمان ہے تو سب کو بس سب کا کچا چٹا کھول دے گا اللہ خواب تو دیکھا تو کوئی تعبیر بتا ہی نہیں سکا جیل میں ایک شخص تھا یوسف علیہ السلام کا ساتھی اس کو خواب کی تعبیر بتائی تھی اور اس کے ایک ساتھی کے خواب کی بھی تعبیر بتائی تھی یوسف علیہ السلام نے جو بالکل سچ ثابت ہوا اس کو یاد آیا جب بادشاہ سلامت کو پریشان دیکھا اور اس نے بادشاہ سے کہا کہ جیل میں ایک شخص ہے بڑی زبردست خواب کی تعبیر کا ماہر ہے بڑا پاک دامن شخص ہے الصدیق آپ مجھے اس کے پاس بھیج دیجیے جیل میں میں آپ کے خواب کی تعبیر جہاں پناہ میں اس سے پوچھ کر آؤں تو وہ بالکل صحیح تعبیر بتائے گا بادشاہ نے فوراً بھیجوایا اور بڑے سرکاری اعزاز کے ساتھ وہ شخص گیا اور یوسف علیہ السلام سے جا کر بادشاہ کے خواب کی تعبیر پوچھی تو یوسف علیہ السلام نے جواب میں کہا کہ دیکھو تعبیر یہ ہے کہ آنے والے 7 سال جو ہوں گے اس میں بارش ہوگی اچھی پیداوار ہوگی اور اس کے بعد جو اگلے 7 سال ہوں گے اس میں بالکل بارش نہیں ہوگی اور سوکھا پڑے گا اس لیے اگر 7 سال میں جو اناج پیدا ہوگا اگر اس پلاننگ کے ساتھ اس کو خرچ کیا گیا تو 14 سال تک وہ کام آ جائے اور اگر وہ بغیر کسی پلاننگ کے خرچ کیا گیا تو 7 سال کا غلہ ختم ہو جانے کے بعد اگلے 7 سال قوم میں لوگ لاکھوں لوگ بھوکے مر جائیں گے بس بادشاہ سلامت کو یہ بتا دینا کہ ان کے خواب کی تعبیر یہ ہے
اور ایک ترکیب بھی بتاتا ہوں اس غلے کو اور اناج کو کیسے محفوظ رکھو کہ سال بھر ملک کے شہریوں کو جتنے اناج کی ضرورت ہو صرف اتنا ہی اناج بالیوں کے اندر سے نکالا جائے اور استعمال کیا جائے باقی سب بالیوں کو محفوظ رکھا جائے پھر اگلے سال آئے تو اگلے سال کی ضرورت کے حساب سے اناج کو نکال کر تقسیم کیا جائے تو یہ 7 سال کی پیداوار پورے 14 سال تک کام آ جائے واپس آیا وہ آدمی اس نے بادشاہ سلامت کو تعبیر بھی بتائی اور وہ حل بھی بتائے جو یوسف علیہ السلام نے بتایا تھا بادشاہ حیران رہ گیا اس بات پر کہ یہ کون شخص ہے جو اتنا روحانی بھی ہے خواب کی تعبیر کا ماہر بھی ہے اور اتنا ہمدرد بھی ہے ملک کے شہریوں کا حکومت وقت کا وقت کی سرکار کا اتنا خیر خواہ بھی ہے کہ باوجود اس کے جو اس کو ہماری سرکار نے بے گناہی کے باوجود ظالمانہ طور پر جہنم میں ڈال رکھا ہے اور جیل میں ڈال رکھا ہے اس کے باوجود وہ اتنا خیر خواہی کے ساتھ اتنے خلوص کے ساتھ وہ ملک کو ایک بہت بڑی مصیبت سے بچانے کی ترکیب بھی بتا رہا ہے بادشاہ فوراً سمجھ گیا کہ مجھے اس آدمی کی ضرورت ہے اب غور سے سنو فوراً سمجھ گیا وہ کہ مجھے اس آدمی کی ضرورت ہے میرے کابینہ میں میرے افسروں میں میری بیوروکریسی میں ایک بھی ایسا ایماندار اور باصلاحیت انسان نہیں ہے جو 7 سال کے غلے کو 14 سال تک محفوظ رکھ کے ملک کو ایک بڑی مصیبت سے بچا لے وہ جانتا تھا کہ میری کابینہ کے لوگ کتنے بے ایمان کتنے کرپٹ اچھی طرح جانتا ہے وہ فوراً سمجھ گیا کہ سوائے اس کے کہ وہی شخص جیل سے نکل کر آئے اور میرے ملک کے نظام کو سنبھالے اور فصلوں کو اناج کو پیداوار کو زمین کی پیداوار کو صحیح طریقے سے محفوظ رکھے اور صحیح طریقے سے تقسیم کا نظام چلائے اس کے بغیر میرا ملک عام بھکمری سے نہیں بچ سکتا چنانچہ اس نے فوراً رہائی کا حکم جاری کر دیا اور کہا جاؤ یہ ایسا آدمی جیل میں نہیں رہے گا یہ ہمارا وزیر اعظم پتہ نہیں کس دماغ کا آدمی ہے اس نے اتنے پیارے آدمی کو جیل میں ڈال دیا پتہ نہیں وزیر اعظم کا عہدہ کچھ ایسا ہی ہوتا ہے کیا فوراً اس نے حکم کیا بادشاہ اب یہ سرکاری افسران رہائی کا پروانہ لے کر جیل پہنچے اور وہاں جا کر یوسف علیہ السلام کو خوشخبری سنائی کہ آپ کی رہائی کا حکم لے کر آئے ہیں اب چلیے اب آپ سرکاری مہمان بنیں گے اور بادشاہ سلامت نے آپ کو بلایا ہے یوسف علیہ السلام نے کہا کہ نہیں میں اس طرح جیل سے نہیں نکلوں گا مجھے جینا نہیں ہے بندے احسان ہو کر مجھ پر جو الزام لگایا گیا تھا اس کی تحقیق کی جائے مقدمہ چلایا جائے جب میں بے گناہ ثابت ہو جاؤں عدالت سے تب میں نکلوں گا ایسے نہیں نکلوں گا بادشاہ کو یہ خبر ملی بادشاہ اور حیران تو بادشاہ نے کہا کہ بس ملک کی عدالتوں کے نظام میں جانتا ہوں دادا پر مقدمہ چلتا ہے پر پوتے کے زمانے میں فیصلہ ہوتا ہے یہ طریقہ غلط ہے تو بادشاہ نے کہا کہ میں خود عدالت طلب کرتا ہوں مقدمے کے سارے فریقوں کو بادشاہ نے اپنے محل میں طلب کر لیا خود جج بن کر بیٹھا اب جو فریق تھے اس میں سب سے پہلے شہر کی بیگمات جنہوں نے پروپیگنڈا کیا تھا
یوسف علیہ السلام کی گنہگاری کا، ملکہ معظمہ یا وزیر اعظم کی بیوی کی خوشامد میں، تو سب سے پہلے ان بے دماغ کو طلب کیا بادشاہ نے. یہ سب قرآن میں ہے، میں کوئی بات تاریخ کی روایات سے نہیں بیان کر رہا ہوں. بادشاہ نے ان بیگمات کو، بیگمات شہر کو طلب کر لیا اور ان سے پہلے پوچھا، اب بتاؤ اس معاملے میں تمہارا کیا کہنا ہے، یوسف گنہگار تھا یا وزیر اعظم کی بیوی گنہگار تھی؟ تو بیگمات نے فوراً اخبار جرم کر لیا اور یہ کہہ دیا کہ بالکل یوسف بے گناہ تھے، یوسف بے گناہ ہیں، ہم نے جو کچھ کہا تھا وہ بالکل غلط تھا، ہم معافی چاہتے ہیں. اقبال جرم بھی کیا، معافی کی درخواست کی. اب ایک طرف کو کھڑی ہو جاؤ. اب دوسرا فریق، وزیر اعظم کی بیوی، اس کو بادشاہ نے طلب کیا اور وزیر اعظم کی بیوی سے برسر عدالت پوچھا، اب تم اپنا اسٹیٹمنٹ دو، کیا کہتی ہو تم، یوسف نے تم کو بہکایا پھسلایا تھا یا یہ تمہاری حرکت تھی؟ تو بیوی نے صاف صاف کہا، بالکل صاف لفظوں میں اپنے جرم کا اقبال کیا، انا راودته عن نفسي الان حفظ الحق انا راودته عن نفسي. بادشاہ سلامت، میں اقبال جرم کرتی ہوں، میں نے یوسف کو گندے کام میں پھنسانے کی کوشش کی تھی، یوسف بالکل پاک دامن. وہ بھی گواہی ہو گئی، وہ بھی الگ کھڑی ہو گئی. اب باغی تھی یوسف علیہ السلام کی. بادشاہ نے یوسف علیہ السلام سے پوچھا کہ اب بتاؤ تمہارا کیا کہنا ہے. اللہ اکبر، اس وقت یوسف علیہ السلام نے جو بیان دیا ہے بادشاہ کے محل میں، بادشاہ کی عدالت میں، قرآن نے اس کو کوٹ کیا ہے، ذَلِكَ لِيَعْلَمَ أَنِّي لَمْ أَخُنْهُ بِالْغَيْبِ وَأَنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي كَيْدَ الْخَائِنِينَ وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي إِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ إِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي. بادشاہ سلامت، سب سے پہلے تو میں یہ کہتا ہوں کہ یہ جو میں نے گزارش کی تھی اور اصرار کیا تھا کہ میں اپنے اوپر لگائے گئے الزام کی تحقیق کے بغیر جیل سے نہیں نکلوں گا، وہ اس لیے میں نے یہ اصرار کیا تھا تاکہ سب کو یہ بات اور خاص طور پر وزیر اعظم کو معلوم ہو جائے کہ میں نے ان کی امانت میں کوئی خیانت نہیں کی. اور یہ بات بھی سب لوگ سمجھ لیں اور دیکھ لیں اور جان لیں کہ اللہ تعالیٰ سازشوں کو ناکام کر کے رہتا ہے، کامیاب نہیں ہو رہی. وَأَنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي كَيْدَ الْخَائِنِينَ وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي. بادشاہ سلامت، یہ جو میں بچ گیا گناہ سے، بدکاری سے، یہ میرا کمال نہیں ہے، یہ میرے رب کا کمال ہے. میرے رب نے مجھے بچا دیا، میرے رب نے مجھ پر رحم فرما دیا، میں بچ گیا. تب بادشاہ نے کہا یوسف سے، تمہاری بے گناہی ثابت ہو گئی، اور بیگمات سے کہا، وزیر اعظم کی بیوی سے کہا کہ تمہارا جرم ثابت ہو گیا. اب یوسف علیہ السلام سے کہا، دو راستے ہیں، اگر آپ معاف کر دو گے تو یہ مسئلہ آپ کا ہے، اب معاف کر دو، اگر آپ معاف نہیں کرنا چاہتے تو ہم ان کو سخت سزا دیں. یوسف علیہ السلام نے صاف صاف عرض کر دیا کہ مجھے بالکل سزا نہیں دلوانی، مجھے کسی کو شرمندہ نہیں کرنا، مجھے کسی کو تکلیف نہیں پہنچانی، آپ سب کو معاف کرتا ہوں. اس طرح اب جب یہ کردار سامنے آیا، تب بادشاہ سلامت اندر گئے اپنے محل کے اندرونی کمرے میں، جس میں وہ کسی اہم ترین مہمان سے تنہائی میں بات کرتے تھے. وہاں پہنچ کر انہوں نے پیغام بھجوایا، اتونی بھی، یوسف کو میرے پاس لے کر آؤ، تنہائی میں میں اس سے بات کروں گا. بالکل تنہائی میں ون ٹو ون بادشاہ نے یوسف علیہ السلام سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، انک الیوم لدینا مکین امین.
اللہ اکبر یوسف سب کچھ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی الگ ہو گیا تمہارا کیریکٹر تمہاری صلاحیت تمہارے اخلاق سب سامنے آ گئے اس ملک کو اس غذائی بحران سے بچانے کی صلاحیت نہ مجھ میں ہے نہ میرے کسی عملے میں ہے صرف تم بچا سکتے ہو اس لیے آج سے میں اس ملک کی حکومت تمہارے حوالے کرتا ہوں صرف سکے پر میرا نام رہے گا مہر میرے نام کی لگے گی لیکن پورا اختیار تم کو ہے تم اس ملک کو بچا سکتے ہو یوسف علیہ السلام نے جواب میں کہا اجعلنی علی خزائن الارض انی حفیظ علیم بس بادشاہ سلامت میں مکمل تمام شعبوں کی ذمہ داری ہرگز قبول نہیں کروں گا سب سے خطرناک کرائسس جدھر سے آ رہا ہے اور وہ ہے پیداوار اور وہ ہے سوکھا وہ ہے لوگوں کا بھکمری کا شکار ہو کر مرنا آپ اس کرائسس کا مینجمنٹ میرے حوالے کر دیں اس مصیبت سے ملک کو دیش کو دیش واسیوں کو بچانے کی ذمہ داری میرے حوالے کر دیجیے میں اس کے سلسلے میں کوشش اور خدمت کرنے کو تیار چنانچہ اس وقت سے یوسف علیہ السلام کو اختیار ملا وزارت غذا ملی فوڈ منسٹری ملی اور یوسف علیہ السلام نے فوری طور پر دو احکام جاری کیے ایک یہ کہ تمام ملک کے کسانوں کی تمام فصلوں کو سرکار خریدے گی کوئی عام تاجر کسی غلے کو خرید نہیں سکتا یہ مارکیٹ میں نہیں بیچا جائے گا یہ بازار میں نہیں بیچا جائے گا ورنہ کسان یہ لوگ تاجر لوگ من مانی قیمت لیں گے غریبوں پر ظلم کریں گے حکومت خود اپنے خزانے سے ان تمام فصلوں کو خریدے گی نمبر ایک نمبر دو ملک کے ہر انسان ہر معمولی جھوپڑی کا سروے کروایا حضرت یوسف علیہ السلام نے ہر جگہ ہر مکان میں کتنے لوگ رہتے ہیں کتنے مہمانوں کی امید کی جا سکتی ہے سال بھر اور سال بھر ان کو کتنے اناج کی ضرورت پڑے گی یوسف علیہ السلام نے ہر گھر کا راشن کارڈ بنوایا لوگوں سمجھو انسانی تاریخ میں سب سے پہلے سرکاری انتظام میں غلے کی تقسیم اور راشن کارڈ کا بنانا سب سے پہلے انسانی تاریخ میں یہ حضرت یوسف علیہ السلام نے کیا اور اس کے نتیجے میں یہ ہوتا تھا جب تاجروں کو من مانے دام پر غلے کے بیچنے کا دروازہ بند ہو گیا اب وہ غلہ سرکار نے خریدا جو دام دے سکتا ہے وہ دام دے کر خریدے جو نہیں دے سکتا اس کو سرکار کی طرف سے مفت وہ غلہ دیا جائے گا تاکہ کوئی بھوکا نہ رہے جب یہ کردار دیکھا اب یہی ہے میری بات کا آخری سب سے اہم حصہ یوسف علیہ السلام کی یہ اخلاق یہ حسن انتظام یہ پروفیشنل مینجمنٹ یہ ایمانداری یہ قوم کا درد یہ بلا کسی دھرم اور کے بھید بھاؤ کے تمام دیش واسیوں کی خدمت کا خیرخواہی کا یہ جذبہ جب دیکھا تو اب سنو دیکھتے ہی دیکھتے دیکھتے ہی دیکھتے قوم ایک کے بعد دو کے بعد تین ان لوگوں نے یہ کہا کہ بھائی یوسف کا یہ اخلاق یہ ہم کو بتا رہا ہے یوسف کے اندر جو خدمت کا جذبہ ہے یہ جذبہ اور سلیقہ ہمیں اس پر مجبور اور آمادہ کر رہا ہے کہ یوسف کا جو دین ہے وہ ہم قبول کرنے کو تیار ہیں بغیر صاف صاف کسی کو دعوت دیے پوری قوم نے اپنا دین بدل لیا اپنی زبان بدل لی اور پتہ نہیں کیا کچھ بدل لیا میں اب واپس آتا ہوں اپنے اصل موضوع پر اور بس چند جملوں میں اس سے پورے جوڑ کر آپ سمجھ جائیں گے یہ جو صورتحال ہے کہ ملک میں سرکاریں
عوام کی ضروریات پوری نہیں کر پا رہی اس نے ایک موقع دیا ہے کہ اگر ہم اپنے پیسے کو صحیح طریقے پر خرچ کریں شادیوں میں فضول خرچیوں کے بجائے جہاں زیادہ خرچ کرنا چاہیے وہاں زیادہ خرچ کریں جہاں کم خرچ کرنا چاہیے وہاں کم خرچ کریں اور اپنے ایک ایک دو دو پانچ پانچ روپے روز بچا کر اپنے اپنے علاقے میں اچھی تعلیم کا اور اچھے علاج کا انتظام کریں صرف مسلمانوں کے لیے ہرگز نہیں ملک کے تمام شہریوں کے لیے سب کے یہ بہترین موقع ہے سچ کہتا ہوں میں آپ سے اگر کہیں حکومت بہت ایماندار ہوتی بہت سلیقہ مند ہوتی ہماری ملک کی سرکاریں اور ساری ضرورتوں کا شاندار انتظام کرتی تو ہمارے لیے خدمت کا کوئی موقع ہی نہ باقی رہتا میں یہ تو نہیں دعا کروں گا کہ اللہ ان کو مزید نکمہ بنائے دعا کی ضرورت بھی نہیں ہے آبا و اجداد کی دعائیں چل رہی ہیں ہمارے آبا و اجداد نہیں یہ جو بدسلیقی ہے سرکاروں کی یہ جو کرپشن اور بےمانی ہے یہ جو نکمہ پن ہے اس کے اندر خیر کا پہلو بھی ہے اور وہ یہ ہے کہ اس کے چلتے ایک موقع ہے کہ ہم اس خلا کو پر کریں ہم اس ملک کے بچوں اور بچیوں کے لیے پاکیزہ ماحول میں اچھی تعلیم کا انتظام کریں اس اپنے مریضوں کے لیے اچھے علاج کا انتظام کریں یہ ایک موقع ہمارے لیے ذرا اس رخ پر سوچنا شروع کیجیے مجھے امید ہے کہ یہ اسپتال اس طریقے خدمت کے سلسلے میں ایک سنگ میل ثابت ہوگا اللہ کرے کہ یہ ایک اچھا آغاز ثابت ہو ایک نمونہ بن جائے ایک ماڈل بن جائے تاکہ لوگ دیکھیں قدر کریں پسند کریں اس کے پیچھے چھپے ہوئے جذبات اور نیتوں کی قدر کریں اور لوگ جگہ جگہ پر پھر اس کو سامنے رکھ کر خدمت خلق کے دوسرے کام کریں ہم کو ایک وسیع میدان ملا ہے ہر علاقے کے لوگ اپنے علاقے کے لیے اگر کوشش کریں مجھے کتنی خوشی ہوئی یہ بات سن کے کہ اتنا بڑا زمین کا پلاٹ کسی اللہ کے بندے نے اس کار خیر کے لیے بغیر کوئی قیمت لیے پیش کر دیا اللہ بہت جزائے خیر دے برکتوں سے نوازے اس کا چپا چپا صحیح استعمال ہو صحیح استعمال کی توفیق ملے بڑی ایمانداری کے ساتھ بھی اور بڑی فنی مہارت کے ساتھ بھی اور بہت انسان دوستی کے ساتھ خدمت کے جذبے سے یہاں علاج ہو جو یہاں سے آ جائے گن گاتا ہوا جائے صحت کا تحفہ لے کر جائے خوشیاں لے کر جائے اچھی یادیں لے کر جائے یہ ہمارا فرض ہے کسی پر کوئی احسان نہیں بلکہ بحیثیت مسلمان امت محمدیہ کے ایک فرد ہونے کی حیثیت سے یہ ہم سب کا فرض ہے بس اپنے مال کے خرچ کی ترتیب درست کر اگر ہم اپنی آمدنیوں اور مال کے خرچ کرنے کی ترتیب ٹھیک کر لیں تو یہ سارے کام انشاءاللہ آسانی سے انجام پائیں گے دل و جان سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کی کوششوں کو دعاؤں کو تعاون کو اور جمع ہونے کو بے حد قبول فرمائے وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین